نانات وی کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند حق گوئی کے جرم میں یورش ہو یا امن میں سہتے رہے ستم حضرات بلا کسی تاخیر کے ایک ایسی شخصیت تک میں پہنچنے کی جسارت کر رہا ہوں اس شخصیت کے بارے میں کیا کہا جائے بس میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ تعارف کے تمام جملے جہاں جا کر چھوٹے پڑ جایا کرتے ہیں تب اس شخصیت کا نام نامی اسم گرامی نہایت ادب و احترام کے ساتھ لیا جاتا ہے جس سے میری مراد حضرت مولانا زیاد ندوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہے میں اشعار کے ساتھ دعوت دیتا ہوں عبادتوں کا خزینہ دکھا کر لے آؤں عبادتوں کا خزینہ دکھا کر لے آؤں وہیں سے عرش کا زینہ دکھا کر لے آؤں وہیں سے عرش کا زینہ دکھا کر لے آؤں خدایا اتنی نوازش میری غریبی پر خدایا اتنی نوازش میری غریبی پر میں اپنی ماں کو مدینہ دکھا کر لے آؤں میں اپنی ماں کو مدینہ دکھا کر لے آؤں نی اشعار کے ساتھ میں حضرت مولانا ضیاء ندوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ حضرات گرامی اسٹیج پر جلوہ افروز شعرائے کرام ہمارے سامنے تشریف فرما سامعین حضرات خواتین اسلام میری ماں اور بہنوں چند شعر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں بہت ہی سنجیدہ مجاز شعر ہیں نعت کے شعر نعت پاک کا مطلع پڑھتا ہوں نبوت کے ستاروں میں چمک جن کی دوبالا ہے کیا کہیں ماشاءاللہ نبوت کے ستاروں میں چمک جن جن کی دوبالا ہے نبوت کے ستاروں میں چمک جن جن کی دوبالا ہے یہ دو عالم جن روشن ہے محمد کا اجالا کیا کہنے ہیں کیا کہنے میں سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد محمد کا اجالا ہے دو عالم جن سے روشن ہے محمد کا اجالا ہے حضرات ایک ایک شعر پر آپ کی دعائیں چاہتا ہوں نبی جتنے بھی آئے ہیں فضیلت سب کو حاصل ہے جی جی ارشاد نبی جتنے بھی آئے ہیں فضیلت سب کو حاصل ہے بے شک نبی جتنے مگر رتبہ میرے سرکار کا ان سب میں آیا کیا کہنے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا کہنے بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ سرکار کا ان
سب میں اعلیٰ ہے۔ کیا کہنے، کوئی اپنے مذہب کے رہنما کو اخلاق والا بتاتا ہے، دنیا کسی کو اخلاق والا کہتی ہے۔ میں نے اس شعر میں ایک بات کہی ہے، اگر سچ ہو تو دعاؤں سے نوازنا۔ جی کیا ہے تر گزر دشمن کو سینے سے لگایا ہے، بے شک ہے تر گزر دشمن کو سینے سے لگایا ہے، لگایا ہے کیا ہے تر گزر دشمن کو سینے سے لگایا ہے، کیا کہنے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ آقا سے بھی بڑھ کر کوئی اخلاق والا ہے، میرے آقا سے بھی بڑھ کر کوئی اخلاق والا ہے۔ ارشاد علی، حفاظت کا لیا ہے کام رب نے ایک کیڑے سے، حفاظت کا لیا ہے کام رب نے ایک کیڑے سے، کیا بات ہے، حفاظت مگر دشمن کی نظروں میں فقط مکڑے کا جالا ہے۔ کیا کہنا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دشمن کی نظروں میں فقط مکڑی کا جالا ہے، کا جالا ہے مگر دشمن کی نظروں میں فقط مکڑی کا جالا ہے۔ اور اس شعر پر امید ہے کسی کو خاموش نہیں رہنا چاہیے، یہ اس نعت پاک کا آخری شعر ہے۔ آپ ارشاد علی، کیا تھا قتل بچوں کا کہیں موسیٰ نہ پیدا ہوں، کیا تھا قتل بچوں کا کہیں موسیٰ نہ پیدا ہوں، کیا تھا دیکھیے رب کی اسی کے گھر میں پائے ہے۔ کیا کہنے، ماشاء اللہ۔ دیکھیے رب کی اسی کے گھر میں پالا ہے، کیا کہنے، ماشاء اللہ۔ دیکھیے رب کی اسی کے گھر میں پالا ہے۔ اور یہ مکتبی محبتوں کے ساتھ سماعت فرمائیں، نعت پاک لکھتا ہوں تو مکتے میں زیادہ تر میرا شعر مدینے کی آرزو ہوا کرتی ہے۔ ایک تمنا، ایک خواہش ہے، اللہ پاک نے اپنی سار اس کو پوری کیا اور رمضان میں میں عمرہ پر گیا، اللہ نے اس کو قبول فرمایا۔ ضیا جب نعت لکھتا ہے
مدینہ یاد آتا ہے ضیا جب نعت لکھتا ہے مدینہ یاد آتا ہے ضیا جب نعت لکھتا ہے مدینہ یاد آتا ہے ضیا کے نام کا شاید بلاوا آنے والا ہے کیا کہتے ہیں ماشاء اللہ نام کا شاید بلاوا آنے والا ہے